एक वो खुसरा बैठा हुआ होता है मनहूस शक्ल वाला, छिला हुआ आलू, खुसरा, चिशमिश। लानत है तेरी शक्ल पर, लानत है। मुझे बहुत डराया जा रहा है, मुझे बहुत डराया जा रहा है कि तेरे साथ ना ये होने वाला है। तो आई एम सॉरी नजमा बाजी, कान पकड़ता हूँ, कान पकड़कर देखे। पता क्या बात है, गलती इंसान से ही हो जाती है, और गलती करना हर इंसान का बुनियादी हक है, और उसे माफ़ करना हर इंसान का फ़र्ज़ है कि उसे माफ़ कर दिया जाए। अच्छा तो जी नजमा बाजी का आज का व्लॉग आया कि वो हॉस्पिटल में पहुंच चुकी हैं, और साथ डीडी का व्लॉग आया पता कि वो भी हॉस्पिटल में पहुंच चुका है, और साथ पहले उसने कुछ और चीज़ें कही थी। मैंने कहा है कि मैं भी हॉस्पिटल से चक्कर लगा के आ जाऊँ, या मुझे कल पहुँचाना है ना। तो आए अपनी इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मेरी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब बहन भाइयों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर ले। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है। अच्छा, आज जो मैंने वो वीडियो बनाई है छोटी सी, बगैरत बाय नजमा, मतलब ये है कि उनकी जानब से जिनको बगैरत कहा जाता है, ये वीडियो उन इस टॉपिक पर थी। तो खैर आप लोगों ने बहुत पसंद किया, और बहुत ज़्यादा मुझे कमेंट वहाँ पर किए जा रहे हैं कि शहबाज भाई ये वीडियो छोटी है, आप लंबी वीडियो बनाएं। देखिए अभी आप आदी हो जाएं छोटी वीडियो देखने के, जब आप ज़्यादा आदी हो जाएंगे ना छोटी वीडियो के, तो फिर बड़ी वीडियो भी देखूंगा। एक्चुअली होता ये है कि मैं 10 मिनट की वीडियो बनाऊँ ना, तो उसका वॉच टाइम 2 मिनट 2.5 मिनट का होता है। अगर 2-2.5 मिनट वीडियो देख कर उसे बंद कर दिया जाए तो यूट्यूब उसको रिकमेंड नहीं करती, उसको वहीं पर छोड़ देती है। तो जब आप छोटी वीडियो के आदी हो जाएंगे कि चलो ठीक है, फ़न है, इसकी बड़ी वीडियो में भी मज़ेदार होगी, तो फिर मुझे भी कोई फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ पर रिएक्शन देने के लिए बैठ गया हूँ। आज तो आपने कहा है पंखा चला कर रिएक्शन दिया करो, तो मैंने ना सेटिंग फ़ोन के अंदर से की है कि नॉइज़ जो है ना वो ख़त्म हो गई है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं सुकून से बैठा हुआ हूँ, नहीं तो इस वक्त इतनी देर में तो मेरा पसीना निकल आता था। तो खैर बात करने का मतलब ये है कि मैं अब रिएक्शन तो यहाँ पर बैठ कर बना रहा हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे आइडिया सोचना पड़ता है, मुझे गेटअप ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है, बार बार इधर उधर, तो इतना आसान नहीं होता। तो फिर अगर 10 मिनट की वीडियो बनाकर उसका वॉच टाइम कभी 2 मिनट कभी 1 मिनट 50 सेकंड हो, तो फिर दिल टूट जाता है। तो शिकवा तो नहीं मैं करता, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब आप आदी हो जाएंगे 3-4 मिनट की वीडियो देखने के, 2-3, फिर हम लेंथ बढ़ाते जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अच्छा तो जी आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नजमा बाजी के ब्लॉग पर। नजमा बाजी का आज का ब्लॉग देखा है, जिसमें वो उन्होंने बाहर तो लिखा हुआ था कि एमरजेंसी में हॉस्पिटल क्यों गई। वैसे डीडी तो कह रहा था कि उन्होंने लगाया हुआ है स्टेटस कि हम कुल्फ़ी वगैरह पिज़्ज़ा वगैरह खाने के लिए आए हुए हैं खानपुर। तो पता नहीं वहीं पर खाते खाते हो सकता है कि बंदा को कोई मसला बन जाता है, कोई ठंडा गर्म जो होता है, जिसकी वजह से बीमार हो जाता है और वो हॉस्पिटल चली गई। लेकिन उन्होंने तस्वीर बनाई हुई थी बड़ी स्पेशल किस्म की, तो मैंने कहा अल्लाह खैर करे। तो वो जो तस्वीर थी वो AI से बनवाई गई थी, जैसे हम AI को कहते हैं कि भाई जी साहब कोई इस तरह की ना पिक्चर बना दे। साथ डीडी ने भी आज ऐसा ही किया हुआ था। अच्छा कल जो नजमा बाजी हैं उनके ब्लॉग में ना, मुझे अभी थोड़ी देर पहले मैंने वो जहाँ पर स्टॉप किया था, तो वहाँ से मैंने स्टार्ट किया है, तो वो चाचू अनवर को ना अच्छा खासा सुना रही थी, और वो कह रही थी कि अगर आपने बात करनी हो तो सबसे पहले अपनी माँ से शुरू करें, फिर बहन से शुरू करें। समझ आ रही है ना, माँ समझ आ रही है ना, बहन समझ आ रही है ना। तो उसके बाद वो कह रही थी कि फिर मेरी बेटियों की बात कीजिएगा। देखे समझने वाले जो है ना वो दूसरे लोग भी होते हैं, वो इन चीज़ों को ना दूसरे लोग भी दूसरे एंगल से भी समझने लग जाते हैं। तो कितना बुरा लगता है कि लोग इस तरह की बातें फिर आप लोगों के बारे में सोचें। यकीन करें कि पर्सनली मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। मुझे बुरा लगता है कि यार अपने ख़ानदान की बातें यहाँ पर करने के लिए बैठ जाए, कोई औरत करे या कोई मर्द करे, इंतहाई गलत बात है। लेकिन क्योंकि ये इन्हीं चीज़ों के यहाँ पर पैसे मिलते हैं, तो हम भी चलो बहती गंगा में हाथ धो लेते हैं। अच्छा डीडी ने आज जो ब्लॉग बनाया उसने कुछ बातें शेयर की हैं जो सरप्राइजिंग थी मेरे लिए। एक तो ये है कि वो फातिमा को डिवोर्स देने वाला है वकार, और दूसरा जो उसने गालियाँ दी है साजिद भाई को। अब ये देखें कि अगर वकार ने साजिद को गालियाँ दी हैं और डीडी ने ये आकर बात की है यहाँ पर, तो इसका मतलब है उसने दी होंगी। अदरवाइज
وہ اس طرح کی بات نہ کرتا. اور ساجد بھائی بھی آ کر اس چیز کو ڈینائی کر سکتے ہیں کہ بھائی کیوں چولا مارنے پہ. اب گالیاں جو بندہ کھاتا ہے نا اس کے لیے بھی اتنا زیادہ آسان نہیں ہوتا کہ وہ فلاں بندے نے گالی دی اور میں خاموش ہو گیا, چلو نکالتا ہے تو نکالنے دے. ایسا تھوڑی نہ ہوتا ہے. اگر ساجد بھائی کو اس نے گالیاں دی ہوتی, میرے خیال میں دی ہیں, تو آگے انہوں نے اس کو کوئی جواب دیا ہوگا. اسی لیے اگر نہ دی ہوتی تو ساجد بھائی آ کر ڈینائی کر دیتے. اور دوسرے نمبر پر ساجد بھائی کو گالیاں دینے کا تو کوئی نہیں بنتا تھا کہ آپ ڈی ڈی کو نہیں روکتے, اس کو نہیں سنبھالتے. اگر اس نے ریئیکشن دیا تو میں فاطمہ کو ڈیوورس دے دوں گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انتہائی کمزور انسان کی نشانی ہوتی ہے کہ تم اسے نہیں روکو گے تو بدلے میں یہ کر دوں گا. ارے بھائی وہ آپ کی وائف ہے, آپ کا جیون ساتھی ہے, آپ اسے بیاہ کر لائے ہیں. ان کے خاندان میں اگر کوئی کچھ بھی کہے گا تو آپ اپنی وائف پر ظلم کرنا شروع کر دیں گے, آپ اپنی وائف پر ڈیوورس دینے بیٹھ جائیں گے. اب دیکھیں مجھے بھلے جو مرضی اختلاف ہو, نجمہ باجی سے ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہن بیٹیاں جو ہوتی ہیں نا ان کی اس طرح تذلیل نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کو تھوڑے سا کسی چیز کا فرق پڑا ہے آپ اگلے بندے کو ڈیورس دینے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں, اگلے بندے کو مارنا شروع کر دیں, اگلے بندے کو تانے دینا شروع کر دیں. تو یہ ڈیفرنٹ چیز ہے. اور ساتھ میں شاید کون کون سی باتیں ہیں جن کا ہمیں ابھی تک اندازہ نہیں, ہمیں پتہ نہیں. اچھا خیر, ساتھ میں ڈی ڈی کہہ رہا تھا کہ آپ کو ایک خوشخبری بھی سنا رہا ہوں کہ وقار جو ہے نا دوسری شادی کر رہا ہے. میرے خیال میں آج میں ایک صبح ویڈیو دیکھ رہا تھا, دوسری سائڈ پر ایک بہن ویڈیو بنا رہی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ یہ وقار اور جو اس کا بھائی عامر ہے نا, یہ انتہا کے لالچی انسان. اگر انہوں نے گاؤں کی لڑکیوں سے شادیاں کی ہیں تو اس کے پیچھے ریزن یہی تھا کہ اس کے ساتھ مل کر یہ چینل چلائیں گے. اور عامر کا نے بھی چینل چلایا, وقار نے بھی چینل چلایا. عامر جو ہے وہ چمٹا رہا ہے اس چیز سے, اپنے کنٹینٹ کے ساتھ جڑا رہا ہے, اس نے پینترے بدلتا رہا ہے ساتھ میں. لیکن وقار جو ہے نا, وقار اس چیز کو ٹھیک لے کر نہیں چلا. اس نے ستارہ کی آڈینس کے ساتھ شروع سے ہی پنگا لینا شروع کر دیا فاطمہ کی وجہ سے. پہلے بار بھی اس نے جا کر نینا کے ساتھ سیلیبریشن کی, اس چیز کا بھی پتہ چل گیا. اور پھر یہ یہاں پر آ کر بیٹھ کر لوگوں کو بولنے لگ گیا نہیں ایسا نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے. پھر دوسری بار بھی ہوا تو اس نے ایک عجیب سے کہانی بنا دی, ایک عجیب سا منطق آ کر پیش کر دیا. دیکھیں نہیں وہ میری ایک دوست ہے, اس کے یہ میسج ہے, وہ سارا اس نے دکھایا. لیکن یہ ہے کہ بعد میں آ کر اس نے ستارہ لوگوں کے ساتھ ایک پنگا لے لیا, ستارہ کے بارے میں آ کر برا بھلا یہاں پر کہنا شروع کر دیا. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ سمجھتا تھا کہ میں آپ اپنے بل بوتے پر چینل چلا لوں گا, لیکن چینل اپنے بل بوتے پر نہیں چلا. اب تو وقار جو ہے وہ چینل پر ویڈیو بھی نہیں ڈالتا. اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ لوگ اب دیکھتے نہیں, اور جب دیکھیں گے نہیں تو فائدہ کوئی نہیں ہے. اور فاطمہ بھی انہیں وہ فائدہ نہیں دے سکی جو وہ چاہتی ہوں گی. اب وہ شہر میں رہنے والا ہے, شہر میں پتہ نہیں کتنی لڑکیوں کے ساتھ یا ادھر ادھر اس کے رابطے ہوتے ہوں گے. تو شاید ہو سکتا ہے کہ اس نے کہیں پر دیکھ لیا ہو کچھ کو. اچھا رشتہ کوئی نہیں ہوتا جو بندہ دوسری شادی کرتا ہے نا, کیونکہ ایک تو بات یہ ہے نا کہ جو لڑکی دیکھ رہی ہوتی ہے دوسرا شادی کرنے کے لیے آ رہی ہوتی ہے, اسے نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ اگلی کے ساتھ کیا ہوا ہے. اور مجھے بہت برا لگے گا کہ اگر وہ بندہ فاطمہ کو ڈیورس دے کر دوسری شادی کر لیتا ہے. اگر ہم ایک کے لیے کہتے ہیں نا کہ فلاں بندے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس کے خامن نے دوسری شادی کر لیا, تو پھر اس کے ساتھ بھی زیادتی ہے کہ اگر اس کا ہسبینڈ دوسری شادی کر لے. تو باقی ڈی ڈی بتا رہا تھا اس کو, نجمہ کو جواب دے رہا تھا کہ تم آج اماں کر رہی ہو, لیکن کل کو پہلے تمہاری وجہ سے ہی اماں نے دوسری شادی کی تھی, اور تم وہ تھی جو گھر کے کچن کو لگا لیا کرتی تھے تالا. ساتھ میں اماں جب گھر سے باہر جایا کرتی تھی اور تم گندم بیچا کرتی تھی. پتہ نہیں وہ گندم کا کیا ہے, گندم کہاں پر پڑی ہوگی. اگر کچن کو تالا لگا رکھا تھا تو گندم شاید باہر پڑی ہوگی. ہماری بھی کچن میں نہیں پڑی ہوئی, ہماری بھی برآمدے میں پڑی ہوئی. تو اگر کچن کا جندرا اس کے پاس تھا تو چاولوں دانوں کا بھی تو اس کے پاس ہی ہوگا. لاک مطلب یہ ہے کچن کا لاک یہ لگا لیتی ہوگی, تو جو گندم ہے اس کا لاک بھی نجمہ کے پاس ہی ہوگا. تو وہ یہ دیکھتی ہوگی, موقع دیکھتی ہوگی کہ امی کب گھر سے باہر نکلیں اور مجھے موقع ملے اور میں جا کر بیچوں. خیر ساتھ میں ڈی ڈی کہہ رہا تھا کہ اماں سے نکاح کرنے کی وجہ سے حاجی صاحب کو نجمہ نے تھپڑ مارے تھے.
اب یہ بات کافی پرانی ہے اور کئی بار یہ سن چکے ہیں، کئی بار یہ باتیں ہو چکی ہیں، لیکن مین چیز یہ ہے کہ یہ دونوں جو ہے نا وہ بیچ میں اماں اور ستارہ کو گھسیٹ لائے. اب نجمہ سے سوال پوچھا جا رہا تھا، کئی بار یہ کہا جا رہا تھا انہیں کے کمنٹ باکس میں کہ سچ سچ بتائیں آپ کی ساس نے آپ کو بلاک کر دیا. کہیں سے کمنٹ آ رہا تھا کہ آپ ان لوگوں کو چھوڑ دیں، دفع کریں ان لوگوں کو، آپ ستارہ کے پاس لینے کیا جاتی ہیں. پھر بھی نجمہ نے چلے جانا ہے، نجمہ نے تو چلے جانا ہے ستارہ کے پاس، لیکن ابھی فی الحال وہ بھی انجوائے کر رہی ہے کہ لوگ جو بولتے ہیں بولتے رہیں. اماں کو بھی برا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈیڈی اور نجمہ دونوں کی وجہ سے آج اماں کو گالیاں پڑ رہی ہیں. تو خیر ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا. میرے اندر سستی پتہ نہیں کیوں ہو گئی. میں حالانکہ ابھی چائے بھی پی کر آیا، پنکھا لگا ہوا ہے شاید اس لیے گرمی ہوتی ہے تو میں ایسے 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 بولتا جاتا ہوں. چلو ٹھیک ہے.